लाइक करें, उसके बाद सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारे वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचे। अल्लाह से डरना चाहिए इस हवाले से कि वो कहीं हमें आजमाइश में मुब्तला न करे। इस सिलसिले के अंदर अल्लामा इब्नुल जौजी एक वाक़या नकल करते हैं, उसको मैं अपने अल्फाज के जामे में आपकी खिदमत में पेश करूं। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, एक बहुत बड़े आलिम रहते थे बगदाद में। सरजमीन बगदाद पर बहुत तवज्जो से सुनने की बात है। थोड़ी सी दौलत आती है तो लोग गरीबों को हकीर समझते हैं, जैसा मैं वैसे ये नहीं। थोड़े से अच्छे कपड़े पहन लेते तो जो हल्के फुल्के कपड़े पहनकर आते लोग उनको हकीर समझते हैं। थोड़े से चेहरे का रख रखाव अच्छा होता है तो सादे सिंपल चेहरे वालों को हकीर समझते हैं। थोड़ा सा इल्म होता है तो कम पढ़े लिखों को हकीर समझते हैं। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, इंसान किसी को हकीर न समझे वरना अल्लाह उसको आजमाइश में मुब्तला कर देता है। किसी को हकीर मत समझो, किसी मुसलमान को हकीर मत समझो। हर मुसलमान की इज्जत करो, हर मोमिन की इज्जत करो। कभी अल्लाह ताला अच्छी आवाज दे देता है, अच्छा पढ़ लेता है, कोई गजल पढ़ ले, कोई अच्छी नात पढ़ ले, कोई अच्छी तकरीर कर ले, तो जिनकी आवाज में थोड़ा सा नक्स है तो लोग उनका मजाक उड़ाते हैं। अल्लाह ने सूरह हुजरात में फरमाया, किसी का मजाक उड़ाने से बचो, हो सकता है तुम जिसका मजाक उड़ा रहे हो वो अल्लाह के नजदीक तुमसे बेहतर हो। इसलिए इंसान को हमेशा बेगुमान रहना चाहिए और इंसान को अल्लाह की मखलूक में अपने आप को सबसे हकीर समझना चाहिए, क्योंकि तकब्बुर इंसान को काफिर बना देता है। वस्तकबरा व काना मिनल काफिरीन, शैतान को उसके तकब्बुर ने काफिर बना दिया। किसी की पेशानी पे नहीं लिखा है कौन क्या है, और अल्लाह की आजमाइश से हमेशा डरते रहना चाहिए। कर्ज कर रहा था कि बगदाद का बहुत बड़ा आलिम, बहुत बड़े मुत्तकी फकीह थे, शागिर्दों को साथ लेके हज के लिए निकले। और जब हज के लिए निकले, अल्लाह अकबर, पल्सर पे बैठने वाला आदमी एटी चलाने वाले का मजाक उड़ाता है, कार में बैठा हुआ साइकिल वाले को सलाम करने में शर्माता है। कितना हल्का हो गया इंसान, छोटी छोटी चीज पर बड़े बहुत ज्यादा करता है। और वो इतने बड़े बुजुर्ग थे, जब हज के लिए निकले हैं तो हजारों की तादाद में उनके शागिर्द थे, उनके पास पढ़ने आते थे। उन्होंने अपने शागिर्दों से कहा, देखो हम अल्लाह के तवक्कुल पे निकलेंगे और ऐसे फकीराना और तसव्वुफाना अंदाज में हम सफर करेंगे कि हम साथ में कोई तोशा भी नहीं लेंगे। मुतवक्किलीन के अंदाज में निकलेंगे, हम अहले तवक्कुल के अंदाज में, कोई तोशा साथ में नहीं होगा। अब उस्ताद ने कह दिया तो शागिर्द मान लिए, सब उनके पीछे पीछे चल पड़े। उनके पीछे पीछे चल पड़े, बहुत दूर तक धूप में सफर किया। चिलचिलाती हुई धूप में सब झुलस गए। पानी की प्यास थी, तड़प गए, पानी पानी अलअतश अलअतश। और शागिर्दों ने कहा, उस्ताद आप तो बड़े मुत्तकी हैं, धूप आपको उतना नहीं सताती, लेकिन हम तो झुलस गए। अब एक काम करते हैं, इस धूप में हम किसी साए में रुक जाते हैं, किसी साए में क़याम करते हैं, फिर जब थोड़ा सा आराम मिलेगा जिस्म को तो हम फिर अपना सफर आगे बढ़ाएंगे। अल्लाह की खुफिया तदबीर, मेरे रब की खुफिया तदबीर, उसकी आजमाइश की अंदाज, अल्लाह हम सब की हिफाजत करे। एक गिरजा के नीचे सारे शागिर्द रुक गए। जैसे गिरजा के नीचे वो रुके, ठंडी ठंडी छांव उनको मिली, प्यास भूल गए। जैसे नीचे लेटे, आंख लग गई, ख्वाबे खरगोश में डूब गए। उस्ताद को पानी का ख्याल था कि मैं अपने शागिर्दों के लिए पानी का इंतजाम करूं। उस्ताद को ख्याल आया कि कहीं से पानी ले आऊं। जैसे उस्ताद पानी ढूंढने के लिए निकला, पानी ढूंढते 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 वो गिरजा के इर्द गिर्द था। देखा कि गिरजा के करीब में एक पानी का चश्मा था, साफ और शफाफ पानी का चश्मा। इसने जैसे ही पानी के चश्मे में जब वो अपना मशकीज़ा डुबाया, उस पानी के चश्मे के अंदर एक खूबसूरत चांद जैसी शक्ल नजर आई, चांद जैसा मुखड़ा दिखाई दिया। जब इसने पानी के चश्मे में हसीन और जमील चेहरा देखा तो पलटा, और जब पलटा तो गिरजा की छत पर
ایک خوبصورت نوجوان دوشیزہ کھڑی تھی، یعنی حسین و جمیل لڑکی کھڑی تھی۔ جیسے ہی خوبصورت لڑکی پر اس کی نظر پڑی، آنکھیں چار کیا ہوئی، دل پہلو سے نکلا اور ایسا لگا کہ جیسے کسی نے اس کو چھین لیا۔ خوبصورت لڑکی کو دیکھتا ہی رہ گیا۔ اللہ تعالیٰ کا کرم شامل حال نہ ہو۔ من یہدہ اللہ فلا مضل لہ ومن یضللہ فلا ہادی لہ۔ اللہ جسے ہدایت دے اسے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا، اور اللہ جسے گمراہ کرے اسے کوئی ہدایت نہیں دے سکتا۔ خطبے میں بار بار ہم سنتے ہیں لیکن توجہ نہیں کرتے۔ اللہ جسے ہدایت دے اسے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا، اور اللہ جسے گمراہ کر دے اسے کوئی ہدایت نہیں دے سکتا۔ جیسے اس لڑکی کو دیکھا، آنکھیں چار ہوئی، سینے سے دل نکلا، پہلو سے دل نکلا، ایسا لگا کسی نے اچک لیا۔ اس کے بعد وہ استاد اتنا بڑا فقیہ، اتنا بڑا متقی، اتنا بڑا پرہیزگار اس لڑکی کے حسن کے فتنے میں مبتلا ہو گیا۔ اور جب اس لڑکی کے حسن اور فتنے میں مبتلا ہوا، وہ پانی بھی بھول گیا، اور اس کے بعد اس نے گرجا کے دروازے پہ دستک دی جس کی چھت پر وہ لڑکی کھڑی ہوئی تھی۔ گرجا سے راہی باہر نکلا، اس نے حلیہ دیکھا، نورانی چہرہ، خوبصورت عبا اور ہاتھ میں عصا۔ یہ منظر دیکھ کر اس نے پوچھا آپ کون ہیں؟ راہب سے اس نے جواب دیا کہ میں بغداد کا فلاں عالم اور فقیہ ہوں، مجھ سے کام کیا ہے آپ کو؟ کہا وہ جو گرجا کی چھت پر جو خوبصورت چاند جیسی لڑکی کھڑی ہے وہ کس کی ہے؟ راہب نے کہا میری ہے۔ اس نے صاف سیدھے لفظوں میں ایک حلال سی بات کی، اچھی سی بات کی کہ لڑکی تیری بڑی حسین و جمیل ہے، کیا اس کے ساتھ میری شادی ہو سکتی ہے، نکاح ہو سکتا ہے؟ اس نے کہا عیسائی ہیں ہم، مسلمان ہیں آپ، یہ کیسے ہوگا؟ لیکن بیٹی میری ایک لوتی ہے، میں نے اپنے اوپر یہ بات لازم کر رکھی اور میں نے قسم کھا لی ہے کہ ایک لوتی بیٹی کو میں نے نازوں سے پالا ہے، میں مذہب نہیں دیکھوں گا، کچھ نہیں دیکھوں گا، مسلک نہیں دیکھوں گا، میری بیٹی جہاں کہے گی میں وہاں اس کا نکاح کر دوں گا۔ لیکن چونکہ آپ مسلمان ہیں اور ہم عیسائی ہیں، بیٹی سے تو پوچھ لوں، چونکہ میں قسم کھا چکا ہوں اس کی پسند سے اس کی شادی کروں گا۔ یہ جیسے ہی راہی اندر گیا اس نے کان لگا دیے۔ اندر سے باپ نے بیٹی سے کہا بیٹی ایک مسلمان خوبصورت عالم نورانی چہرے والے تجھ سے شادی کرنا چاہتے ہیں، کیا تو اس کے لیے راضی ہے؟ اس لڑکی نے کہا ہم تو عیسائی ہیں، میں اس کے ساتھ کیسے شادی کروں؟ میں بالکل اس کے ساتھ شادی کر لوں گی، لیکن ایک شرط ہے، اگر وہ عیسائی مذہب قبول کر لے اور اسلام چھوڑ دے تو میں اس کے ساتھ شادی کر لوں گی۔ خدا کا اللہ اکبر، اللہ سب کے حال پہ رحم فرمائے۔ ابھی ادھر باپ بیٹے بات کر رہے ہیں، بیٹی اور باپ بات کر رہے ہیں، اس نے چیخ کر کہا معاذ اللہ میں عیسائی ہو گیا، اسلام چھوڑ دیا۔ اس سے پتہ چلا حسن کا فتنہ کتنا خطرناک ہے۔ میں بار بار اپنے جوانوں سے کہتا ہوں افیئر کے چکر میں مت پھنسو، لڑکیوں پہ نظر مت ڈالو، لڑکیوں کے سوکھتے ہوئے کپڑوں کو بھی دیکھنے سے پرہیز کرو۔ اللہ اکبر، یوٹیوب کا استعمال، فیس بک کا استعمال کرتے ہو تو جیسے ہی گندے مناظر سامنے آئے نظریں پھیر لیا کرو، حتی الامکان کم سے کم انٹرنیٹ کا استعمال کرو، کہیں اس فتنے میں مبتلا نہ ہو جاؤ، کہیں اس آزمائش میں مبتلا نہ ہو جاؤ۔ اس شخص نے چیخ کر کے کہا معاذ اللہ کہ وہ عیسائی ہو گیا۔ جیسے ہی راہی باہر نکلا، راہی باہر نکلنے کے بعد کہتا ہے تم نے عیسائیت کا مذہب تو قبول کر لیا، نصرانیت کا مذہب تو قبول کر لیا، لیکن میری بیٹی کے ساتھ اب نکاح کا وقت آتا ہے۔ جیسے ہی اللہ اکبر نکاح کی بات آئی، اس لڑکی نے کہا ہم تو مالدار لوگ ہیں، ہم بہت مالدار ہیں اور تم فقیر ہو، میرا نکاح ہو تو جائے گا تمہارے ساتھ، لیکن دین مہر کیا دو گے، مہر میں کیا ادا کرو گے؟ تو اس نے کہا میرے پاس تو ابھی فی الحال کچھ بھی نہیں ہے۔ اس وقت اس لڑکی نے کہا اب نکاح نہیں ہوگا، نکاح سے پہلے بطور مہر پہلے تم کو 1 سال تک کے ہمارے سور چرانے ہوں گے، خنزیر چرانے ہوں گے، اس کے بعد جو ہے تمہارے ساتھ نکاح ہوگا۔ اللہ اکبر، اللہ کی خفیہ تدبیر، اللہ ہم سب کو اپنی خفیہ تدبیر سے بچائے۔ اس امام نے، اس فقیہ نے، اس محدث نے، اس عالم نے کہا میں تمہارے سور چرانے کے لیے تیار ہوں،
اور امام ابن الجوزی نے لکھا ہے اپنی کتاب میں، جس عصا کا ٹیک لگا کر وہ جمعہ کے دن منبر پہ خطبہ دیتا تھا، جس عصا کا ٹیک لگا کر وہ عیدین کا خطبہ دیتا تھا، جس عصا کا ٹیک لگا کر وہ حدیثیں پڑھتا تھا، قال اللہ قال رسول کی باتیں کرتا تھا، وہ اس عصا کو لے کر کے نکل گیا اور عصا کے ذریعے سے خنزیر اور سور چرانے لگا، کھیتوں کے اندر سور چرانے لگا، سور کے بچوں کو اس عصا سے وہ ہانکنے لگا اور وہ اس میں مصروف ہو گیا۔ شاگردوں کی نیند کھلی تو انہوں نے دیکھا کہ استاد غائب، استاد کو ادھر ادھر ڈھونڈا، استاد نہیں ملا۔ جب استاد نہیں ملا تو انہوں نے سوچا کہ استاد کا حال اگر کوئی بتا سکتا ہے تو یہ راہب بتا سکتا ہے۔ وہ راہب کے دروازے پہ پہنچے، ہزاروں شاگرد، اور کہا ہمارا استاد کہاں گیا؟ ان کو یوں لگا کہ ہمارا استاد مسلمان ہے، کہیں پر یہ راہب نے تو اس کو قتل نہیں کر دیا یا کیا کر دیا۔ پہنچے تو راہب نے پورا واقعہ، لڑکی والا واقعہ، خنزیر والا واقعہ سب پورا کے پورا بیان کیا۔ شاگردوں میں کوہرام مچ گیا، چیخ و پکار مچ گئی، ہلہ مچ گیا، رونے دھونے لگے۔ پھر سوچا کہ چلو آخر استاد ہے، اس کو نصیحت کریں گے، اس کو سمجھائیں گے، اس کو منائیں گے۔ سارے شاگرد پہنچے تو دیکھا خطبے والے عصا سے وہ سور چرا رہا ہے، ان کے پیچھے پیچھے بھاگ رہا ہے، ادھر سور جاتا ہے تو عصا لگاتا ہے، ادھر سور جاتا ہے تو عصا لگاتا ہے۔ اللہ اکبر۔ پھر کیا ہوا؟ اس کے شاگردوں نے اس کو کہا استاد تو یہ کیا کر رہا ہے؟ اور تجھے معلوم نہیں اسلام حق ہے، اسلام سچا ہے، تم نے ہی تو ہمیں بتایا کہ اسلام حق ہے، اسلام سچا ہے۔ ساری باتیں سن کر نصیحت بے اثر، اس نے کیا کہا پتا؟ جاؤ مجھے مت سکھاؤ، میں تم سے زیادہ جانتا ہوں، مجھے مت سکھاؤ، میں تم سے زیادہ جانتا ہوں۔ شاگردوں نے دیکھا کہ اب یہ نصیحت اثر نہیں کرتی۔ جب اللہ کسی سے دین لیتا ہے، عقلیں چھین لیتا ہے، نصیحتیں بھی اثر نہیں کرتی، نصیحتیں بھی جو ہے وہ بے اثر ہو جاتی ہے۔ حق پر حق بات سمجھنے سننے کے لیے پردے پڑ جاتے ہیں۔ شاگرد نکلے، کہا کہ اب چھوڑ دو اس کو اس کے حال پہ، اور وہ لبیک کی صدائیں کرتے ہوئے مکہ المکرمہ کی طرف چلے گئے۔ اس زمانے میں حج کئی مہینوں کے بعد لوگ لوٹتے تھے۔ اب حج کر کے جب واپس لوٹے تو دل میں خیال آیا بغداد جائیں گے تو جواب کیا دیں گے؟ اہل بغداد ہمیں نہیں اس کو پوچھیں گے، کیونکہ وہ تو بڑا عالم محدث اور فقیہ ہے بغداد کا، کیا کریں گے؟ انہوں نے سوچا کہ حج سے واپس لوٹتے ہوئے ایک کام کرتے ہیں کہ اس کے لیے دعائیں کرتے ہیں، اللہ اسے ہدایت دے، ہو سکتا ہے اللہ اس کے دل پلٹ دے۔ دعائیں کی اس کے لیے، اور جب آئے تو دیکھا کہ پھر وہ سور چلا رہا تھا۔ اب تو اس کی شکل بھی تبدیل ہو رہی تھی، اس کے حالات بھی بدل چکے تھے۔ اللہ اکبر۔ سور چراتے ہوئے دیکھا، لوگ رونے لگے۔ پھر کہا استاد سنبھل جا، سدھر جا، عیسائیت مذہب حق نہیں ہے، اسلام حق ہے۔ بہت ساری باتیں بتائی، پھر بھی اس نے کہا جاؤ جاؤ میں تم سے زیادہ جانتا ہوں۔ پھر وہ لوگ نکل گئے ہدایت کی دعا کرتے ہوئے۔ پھر ہدایت کی دعا کرتے ہوئے جب نکلے، کچھ دور پہنچے تھے کہ دیکھا کہ ایک سایہ ہاتھ دیتا ہوا آ رہا ہے، وہ رک گئے۔ سایہ آگے بڑھتا رہا، آواز آئی رکو رکو رکو، یہ سب رکے ہوئے تھے۔ قریب آیا، کہا کہ میں اللہ کو گواہ بنا کر تم سب کو گواہ بنا کے توبہ کرتا ہوں اور پڑھتا ہوں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ مذہب اسلام ہی حق اور سچا مذہب ہے۔ اللہ نے اس کو پھر سے ایمان کی دولت عطا کر دی، اور پھر وہ بندہ شاگردوں کے ساتھ چل پڑا، لیکن حج کی سعادت سے محروم رہا۔ جب بغداد گئے، پھر وہی مسند، پھر وہی جاہ و جلال، پھر وہی عزت، پھر وہی وقار، پھر وہی تقوی، پھر وہی پرہیزگاری۔ ایک دن حدیث کے درس کی محفل سجی ہوئی تھی، ایک لڑکی آئی، اس نے دروازے پہ دستک دی، دروازہ کھولا گیا، لڑکی اندر داخل ہوئی اور وہ آ کر کے اسی عالم اور فقیہ کے پاس بیٹھ گئی تو اس نے کہا کہ مجھے کلمہ پڑھا کر مسلمان بناؤ۔ لڑکی مسلمان بن گئی، بہت خوبصورت تھی۔ اس عالم نے اس کو پہچان لیا، شاگردوں نے بھی پہچان لیا، تو اس لڑکی سے پوچھا کہ تو یہاں کیسے آئی؟ تو کہا کہ جب یہ نکل گئے عیسائیت سے اور پھر بعد میں انہوں نے کلمہ پڑھ لیا تو کچھ دنوں کے بعد دن گزرتے گئے، چونکہ ان کی محبت بھی میرے دل میں پیدا ہو گئی تھی کہ انہوں نے میرے محبت میں معاذ اللہ اسلام چھوڑ دیا۔ ایک رات میں سوئی، میری قسمت جاگ گئی، میں نے خواب میں سید السادات
मौलाए कायनात, बाबे मदीनतुल इल्म, हसनैन के बाबा, ज़हरा के शौहर अली ये मुर्तज़ा को देखा और अली ने मुझसे कहा, ए लड़की, इस्लाम मजहब सच्चा है और जा और इस्लाम कबूल कर ले। तो मैं इस्लाम कबूल करने आई हूँ। अब इस्लाम कबूल तो कर लिया मौला के कहने पर, लेकिन चाहती हूँ कि अब आपके साथ मेरा निकाह हो जाए। अब उस लड़की के साथ निकाह भी हो गया। निकाह हो गया। निकाह के बाद शागिर्दों ने पूछा, उस्ताद, जिस लड़की के लिए ईसाई हुए थे वो लड़की मुसलमान होकर के मिल गई, लेकिन उस्ताद ये बताइए कि आपको अल्लाह ने इतनी बड़ी आजमाइश में मुब्तला किया। तवज्जो, असल बात अब आ रही है। असल बात, असल उन्वान अब आ रहा है। उस्ताद, आप इतने बड़े आलिम होकर के बिगड़ गए थे, गुमराह हो गए थे, काफिर हो गए थे, ईसाइयत आपने कबूल कर ली थी, क्या वजह थी? अल्लाह ने आपको इतनी बड़ी आजमाइश में क्यों मुब्तला किया? अल्लाह ने आपके साथ खुफिया तदबीर क्यों की? उस शख्स ने कहा, उसकी एक वजह है, एक वजह, एक और सिर्फ एक वजह। का वो एक वजह क्या है? तो कहा कि एक शख्स ईसाई था, वो इस्लाम कबूल करने के लिए मेरे पास आया और आकर के सीधा मुझे लिपट गया। वो आया और आकर सीधा मुझे लिपट गया। थोड़ी यहां पर मैं आपकी सोच, अल्लाह करे बदल जाए हमारी। अगर कोई इत्र में मुअत्तर हो और वो हमारे गले मिलना चाहे, हम उससे गले मिलते हैं। अगर कोई मालदार हो हमसे गले मिलना चाहे, हम उससे गले मिलते हैं। अगर कोई गरीब हमें लिपटने की कोशिश करे जिसके पसीने से बदबू आ रही हो, तो हम फौरन दूर हट जाते हैं। ये दिल का तकब्बुर है, ये दिल की अनानियत है ना? लोग ये करते हैं। लेकिन किसी का पसीना आखिर उसकी बदबू ही तो है। पसीने की बदबू तकब्बुर की बदबू से कम है, क्योंकि पसीने की बदबू पानी से धुली जा सकती है, लेकिन तकब्बुर की बदबू 7 समंदरों के पानी से भी धुली नहीं जा सकती। इंसानों के लिए आज मफाद परस्ती, मतलब परस्ती, दौलत परस्ती, हवस परस्ती, नफ्स परस्ती, बस इसी के अंदर इंसान डूब गया है। हक परस्ती के सिवा हर चीज कर रहा है इंसान। हक परस्ती नहीं है, इल्ला माशाल्लाह बाकी सब है। वो आलिम जिसको ईसाइयत की तरफ वो चला गया था, काफिर हो गया था, फिर अल्लाह ने तौबा की तौफीक दी। शागिर्दों ने पूछा कि क्यों ये हुआ, तो कहा कि एक ईसाई इस्लाम कबूल करने के लिए आया और वो मुझसे लिपट गया। जब लिपटा तो मैंने अजराए अनानियत और तकब्बुर का, चल हट, मैं तुझसे बेहतर हूं। क्या कहा? चल हट, मैं तुझसे बेहतर हूं। उस ईसाई ने रोते हुए कहा, बेहतर अल्लाह के इल्म में कौन है, ये तो अल्लाह जानता है। अल्लाह के इल्म में बेहतर कौन है, ये तो अल्लाह जानता है। वो शख्स कहता है, फिर मुझे पता चला कि वो मुसलमान हो गया और इतना मुत्तकी, इतना परहेजगार हुआ कि उसके तकवे के चर्चे होने लगे, उसके चर्चे होने लगे। और सिर्फ एक जुमले की वजह से कि चल हट, मैं तुझसे बेहतर हूं, बस इसी एक जुमले की वजह से अल्लाह ने मेरा ईमान छीन लिया और मैं ईसाई हूं। अब आप मुझे बताएं, चल हट, मैं तुझसे बेहतर हूं, ये एक जुमला इतने बड़े फकीह और मुहद्दिस को इतनी बड़ी आजमाइश में गिरफ्तार कर सकता है, तो आज हम कितनी बड़ी बड़ी बातें करते हैं। जो नहीं करते वो बहुत बड़ी बड़ी सोचते हैं, इसलिए उनको अल्लाह की खुफिया तदबीर से बचना चाहिए। मैं फलान को, मेरा खानदान सबसे बड़ा और बाकी सारे खानदान निचले हैं, मैं बड़े बाप का बेटा हूं, मेरा कारोबार इतना बड़ा है, बाकी सारे कारोबार निचले हैं। अरे निचला उचला मत सोचो, इसलिए कि पता नहीं उसकी नजर में कौन बेहतर है। अरे उसकी शान तो ये है कि फिर वो हबशियों को भी काबे पर चढ़ाता है। उसकी शान तो ये है कि अल्लाह अकबर, फिर वो गुलामों को भी इमामत के काबिल बनाता है।
اس لیے انسان کو دل سے انانیت اور تکبر نکالنا چاہیے، اور یہ انسان کو کبھی نہیں سوچنا چاہیے کہ میں بہتر ہوں۔ صوفیہ فرماتے ہیں جو پوری کائنات میں اپنے آپ کو سب سے کمتر سمجھے لیکن ایک بندے سے بہتر سمجھے، وہ اب بھی تکبر کرنے والا ہے، وہ تکبرین میں اس کا شمار ہے، اور جس کے دل میں تکبر کا بت ہے اللہ تعالیٰ اس کے سجدوں کو بھی قبول نہیں کرتا۔ وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ، تکبر تو لے جاتا ہے نا پھر وہاں تک۔ تو آج یہی برائی ہمارے دلوں کے اندر بیٹھی ہوئی ہے۔ ایک آنے والے عیسائی کو کہا کہ چل ہٹ میں تجھ سے بہتر ہوں، تو یہ انجام ہوا۔ ہم تو مسلمانوں کو کہتے ہیں کہ ہم تم سے بہتر ہیں۔ ہر آدمی ایک دوسرے پر بہتر اپنے آپ کو سمجھتا ہے، لیکن یاد رکھیے اللہ کی خفیہ تدبیر سے بچتے ہیں۔